मुर्तज़ा वहाब साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने कल शाम को जो बातें मैंने कही थी उनका जवाब तो नहीं दिया कि सिंध में इमरजेंसी क्यों ना लागू की जाए। सिंध के हालात जो मैं बयान कर रहा हूं वो वैसे नहीं हैं। उन्होंने असल में मुझे जाहिल कहा और मेरे लिए ये बड़ी फ़ख्र की बात है कि मुझे एहसास है अपनी जहालत का, इससे कि इल्म के लिए पहला कदम यही है कि एहसास जहालत हो। मैं अपनी काविशें इल्म बढ़ाने की और कर दूंगा और आज उस इल्म की बढ़ाने की काविश में एक कदम लेते हुए हमने कल के स्पीकर के गैर आईनी इक़दाम के खिलाफ अदालत का दरवाज़ा खटखटाना शुरू कर दिया है। हम आज इस वक्त सिंध हाई कोर्ट में हैं, इससे कि हमारे वकला ने ये कहा कि पहले आप सिंध हाई कोर्ट जाइए और उसके बाद आप सुप्रीम कोर्ट जाइए। तो हमने सदर पाकिस्तान को भी लिखा है, स्पीकर नेशनल असेंबली को भी लिखा है, गवर्नर को भी लिखा है और अदालत का दरवाज़ा खटखटा रहे हैं कि आइन के साथ मजाक नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान का आइन आर्टिकल 54 साफ तौर पे लिखता है कि जब भी कोई 25% असेंबली के मेंबरान इजलास तलब करना चाहें तो स्पीकर पे फर्ज है कि वो इजलास 14 दिन के अंदर अंदर बुलाए। कल एक घिनौना खेल किया, एक घिनौना काम किया, आइन का मजाक उड़ाया, आइन की धज्जियां उड़ाई आगा सिराज दुरानी साहब ने, और अब हम अदालत का दरवाजा खटखटा रहे हैं कि ना ये सादिक हैं, ना ये अमीन हैं, ना ये दयानतदार हैं। इनको फौरी तौर पे डिसीट करना चाहिए और इनके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए, इससे कि इन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। आइन के तहफ़्फ़ुज़ जिसका इन्होंने वादा किया था वो नहीं कर रहे। ये मैंने लिखा है कि ये सारे वाक़यात के कि ये मेरी प्ली है कि सो मोटर तौर के ऊपर जो है वो फौरी तौर पर इनको जो है असेंबली का सेशन कन्वीन करने को कहें और उसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन से कहें for his removal as an MPA for violating the Constitution of Pakistan with full knowledge and on the basis of Article 62 and 63, he is no longer either Sadiq or Amin and he has violated the very oath he has taken. तो ये दाखिल कर दी गई है और हम इसको परसू करेंगे, इलेक्शन कमीशन में भी दाखिल करेंगे। और ये पहली दफा आइन की पामाली नहीं कर रही, ये पहली दफा हुकूमत सिंध नहीं कर रही। आर्टिकल 140 के हम ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में गए हुए हैं, असद उमर साहब और प्राइम मिनिस्टर के। हम आज अदालत के प्रेमिसेस पे दरखास्त कर रहे हैं, अदालत को कह रहे हैं कि ये सूबा बिलक रहा है, इसमें पीएफसी अवार्ड नहीं दिया जाता, इसमें थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट को कोई इख्तियारात नहीं दिए जाते, लोकल बॉडीज का निजाम बदतरीन हाल में है। हमने एक बिल भी तैयार किया है जो हम असेंबली में पेश करेंगे जैसे ही असेंबली के दफातर खुलेंगे, और उसके साथ साथ हम कोर्ट में भी मूव कर रहे हैं कि आर्टिकल 140 भी हो, स्पीकर को डिसीट किया जाए। और हम समझते हैं कि जो हमने वजीर आजम पाकिस्तान से अपील की है कि फौरी तौर पे आर्टिकल 235 का इतलाक फाइनेंशियल इमरजेंसी सूबे सिंध में लगाई जाए, इससे कि इस सूबे की हुकूमत अवाम की तबाही की जिम्मेदार है। वो उनके पास कोई प्लान नहीं है कि लोग जो इतने बेरोजगार हुए हैं उनको रोजगार कैसे दे। वो रोजाना चीफ मिनिस्टर आके सिर्फ ये सुनाते हैं कि इतने लोग मारे गए, इतने लोग बीमार हो गए, लेकिन ना उम्मीद देते हैं, ना लोगों को उन इकदामात से आगाह कर रहे हैं कि सिंध हुकूमत क्या करेगी कि रोजगार बढ़े। दफातर सारे बंद किए हुए हैं, बिल्डिंग इंडस्ट्री बंद है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री बंद है, लोगों के काम नहीं हो रहे। हुकूमती इदारे कब खोलेंगे? इनको कब तक कोरोना लगा रहेगा? क्या हुकूमती दफातर के अंदर सेफ डिस्टेंसिंग नहीं हो सकती?
کیا ان اساتذہ کو یہ بازاروں میں نہیں بیچ سکتے کہ لوگوں کو تعلیم دیں کہ کرونا کے خلاف کیا کیا اقدامات کرنے ہیں؟ لائیں سارے گورنمنٹ سرونٹ جو چھٹیاں منا رہے ہیں اور جا کے گاؤں میں بیٹھے وہ آئے کام کریں، کراچی جیسے شہر کے اندر صحیح معنوں میں لاک ڈاؤن کا اطلاق کریں۔ ان لوگوں کو گھر بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے جب یہ تنخواہیں لے رہے ہیں۔ یہ بھی ماسک لگائیں، یہ بھی گلوز پہنیں اور بازاروں میں نکلیں اور انشور کریں کہ سیف ڈسٹینسنگ ہے۔ کھڑے ہوں، لوگوں کو تعلیم دیں، اس سے کہ آگاہی کے ذریعے ہی ہم اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ ہم نے ہمیشہ کہا ہے کہ ہم نے کرونا سے ڈرنا نہیں ہے، لڑنا ہے۔ ہم ہر محاذ پہ لڑیں گے۔ شکریہ بہت۔ یہ بتائیے گا کہ آپ نے یہاں پہ کورٹ کے اندر جو ہے سو موٹو کے لیے درخواست کی ہے، تو سندھ ہائی کورٹ تو سو موٹو کا اختیار ہے نہیں، تو آپ کی تو اپلیکیشن ڈسمس ہو۔ نہیں جی، یہاں میں نے جو ہے سو موٹو کے لیے جا رہا ہوں چیف جسٹس کے پاس یہاں جی، اس سے کہ مجھے پتا ہے، لیکن میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ آپ فوری طور پہ آئین کی خلاف ورزی ہوئی ہے، آپ سندھ اسمبلی کے اسپیکر کو کانسٹیٹیوشنل انٹرپریٹیشن دے کے کہیں کہ اجلاس 24 گھنٹے کے اندر بلائیں۔ اچھا، دوسرا یہ ہے کہ پنجاب کے اندر آپ ایک پارلیمنٹرین ڈیتھ ہو گئی اس کی کورونا وائرس میں، تو اس کے بعد آپ کی کیا پلاننگ ہوگی؟ کیا لاک ڈاؤن ہونا چاہیے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے، لوگوں میں آگاہی بڑھانی چاہیے۔ ہم نے جو ہے وہ ہماری اگر خاتون کا ہوا ہے، خاتون MP کا ہوا ہے، انہوں نے، میں ان کو خراج عقیدت بھی پیش کرتا ہوں، اس سے کہ پچھلے 15-20 دن سے وہ ہر کوارنٹین سینٹر میں جا رہی تھیں اور اس کے بارے میں بتا رہی تھیں، وہ ایک مجاہدہ تھیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے اس سے، جیسے میں نے کہا ہے کہ لڑنا ہے، ہم نے ڈرنا نہیں ہے، ہماری جدوجہد جاری رہے گی انشاءاللہ۔ ایز اے قوم ہم جو ہے اس کووڈ کے مرض کے اوپر بھی قابو پائیں گے، اور میں دوبارہ اپنے عوام سے اپیل کرتا ہوں، تمام احتیاطی تدابیر کیجیے، جتنی فریکوینٹلی ہاتھ دھو سکتے ہیں ہاتھ دھوئیے، لوگوں سے فاصلہ رکھیے اور ماسک پہن کے ہی سے باہر نکلیے۔ نقوی صاحب ایک اور چیز، مرتضیٰ وہاب نے کہا ہے کہ اس کو نقوی صاحب کو آئین کا پتہ نہیں ہے، آئین کا آرٹیکل 235 نہیں 234 جی، ان کو میں آئین کے آرٹیکل آپ لوگ خود دیکھ لیجئے، 234 گورنر راج ہے اور 235 فائنینشیل ایمرجنسی ہے۔ مرتضیٰ وہاب صاحب ایڈوکیٹ ضرور ہوں گے، لیکن میں اسی لیے کہتا ہوں نا، یہ چنو منو کے ساتھ کام نہیں کیا جاتا۔ ان کی والدہ میرے ساتھ پڑھتی تھی، یہ میاں چنو جو ہیں وہ اگر اپنے مقام پہ رہیں تو اچھا ہے۔ نقوی صاحب، یہ 2 سال میں 3 سے 4 مرتبہ PTI کی طرف سے گورنر راج کا ایک ہم تو کہیں گے شوشا ہی چھوڑا جاتا ہے، کیونکہ ہوتا ہوا تو کچھ نہیں۔ کس بنیاد پہ آپ لوگ گورنر راج کی ڈیمانڈ کرتے ہیں؟ میرے خیال سے کہ یہ سوال کراچی کی بدحالی، سندھ کی بدحالی بتاتی ہے۔ کراچی سندھ کے سر کا تاج ہے، اگر اس کا حال اتنا خراب ہے تو باقی سندھ کا کیا حال ہوگا؟ بسوں پہ دیکھا ہے اندر کتنے بیٹھے ہوتے ہیں اور اوپر کتنے بیٹھے ہوتے ہیں؟ ذرا دیکھا ہے کہ شہر کے کتنے علاقوں میں پانی آتا ہے؟ دیکھا ہے جب 1971 میں روٹی کپڑا مکان کا وعدہ کر کے آئے تھے، آج 50 سال سے اوپر ہو گئے، کیا سندھ کے حالات باقی صوبوں سے بہتر ہیں یا بدتر ہیں؟ اور اس کے بعد بھی اگر آپ یہ پوچھتے ہیں کہ میں گورنر راج کی کیوں بات کرتا ہوں، تو میں تو عوام کی دلوں کی بات کرتا ہوں، میں تو حق کے نمائندگی کا ادا کروں گا، میں تو یہ بات کروں گا ہی کروں گا، اس کے میں سمجھتا ہوں جس حکومت کو 12 سال ہو اس نے صرف ایک بات ثابت کی ہے کہ ان سے بہترین چور کوئی نہیں۔ تو نقوی صاحب، آپ کا مطلب ہے کہ آپ کا فیصلہ قبول نہیں ہے سندھ کے لوگوں نے جو کیا ہے گورنمنٹ بنانے کا؟ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ سندھ کی گورنمنٹ اسی طرح بنی ہے جس طرح الطاف حسین کی